صلي على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم اسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الزلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل خادمه والبراك مركبه والمعراج سفره وفوق سدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالقين مصباح المقربين محب الفقراء سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين سيدنا أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حصن جميع خصاله صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ناظرين پروگرام صبح نور کے ساتھ آپ کا میزبان نذیر احمد غازی حاضر ہے ناظرین کرام حضرت ابو انیس محمد برکت علی صاحب رحمہ اللہ کی مشہور تالیف اسماء النبی الکریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ایک اسم مبارک پڑھنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں سیدنا المصون صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے سردار حفاظت کیے گئے درود و سلام بھیجے اللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی آل پاک اور آپ کے صحابہ کرام پر حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہما سے روایت ہے
کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تم میں سے ہر ایک شخص کے لیے اللہ تعالیٰ نے اس کا حمزات جن موکل کیا ہے جو اس شخص کی حفاظت کرتا ہے۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بھی اللہ تعالیٰ نے ایک جن کا انتخاب کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہاں میرے ساتھ بھی اللہ تعالیٰ نے ایک جن کی ڈیوٹی لگائی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے غیبی طریقے سے میری مدد فرمائی ہے اور مجھے ہر طرح کے نقصان سے محفوظ رکھا ہے۔ وہ جن اب صرف میرے ساتھ اس لیے ہوتا ہے کہ مجھ سے برکات حاصل کرے۔ ناظرین کرام، عشق کی دنیا عجیب دنیا ہے۔ وہ کسی نے کہا تھا، دو عالم سے کرتی ہے بیگانہ دل کو، علامہ نے کہا تھا، دو عالم سے کرتی ہے بیگانہ دل کو، عجب چیز ہے لذت آشنائی۔ عشق کی دنیا میں فاصلے تاریخ کے ہوں یا جغرافیہ کے کوئی معنی نہیں رکھتے۔ عاشقوں کو فراق میں بھی وصل کی لذتیں ملتی ہیں اور بعض اوقات وصل میں بھی حسرت دید رہتی ہے۔ اسی لیے میں اکثر کہا کرتا ہوں، صحابہ کو دید میں بھی حسرت دید رہتی تھی۔ ناظرین کرام، عشق و محبت کے زمزمے ایک ایسی شخصیت جس کی ہر سانس سے پھوٹتے تھے، وہ شخصیت کیا تھی؟ ان کا ذکر کرتے ہوئے عبادت، ریاضت، قائم اللیل، صائم الدہر، استغناء، زہد، تقوی، عشق و مستی اور ہوش مند مجذوب، جسم پر ساری زندگی ایک کپڑا، چند کھجوریں اور چند لقمے، کچھ خوراک کے، جو کے، یہ پاس رہتے تھے۔ شہرت و ناموری جو تھی اس سے کوسوں دور، اور حالت یہ تھی، وہ کسی نے کہا تھا کہ اس کو کسی سے کیا غرض جس دل بے نیاز کو شوق نہ ہو عروج کا، خوف نہ ہو زوال کا۔ سید التابعین کا لقب پایا، خیر التابعین کا لقب پایا۔ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم جب ان کی جانب رخ کرتے تھے، ان کے شہر کی جانب، تو اپنی قمیض کے بٹن کھولتے تھے اور وہاں سے فرماتے تھے، مجھے خوشبو آتی ہے، وہاں سے مجھے ہوا آتی ہے، محبت کی ہوائیں آتی تھیں۔ یہ کون تھے جن کے لیے کسی نے کہا کہ میرے قلب کو بھی نصیب ہو تیری ذات سے وہی نسبتیں؟ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے قلب کو بھی نصیب ہو تیری ذات سے وہی نسبتیں۔ وہ جو عظمتیں تھیں بلال کی، وہ جو رابطے تھے اویس کے۔ اویس ساری زندگی اویس کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ساری زندگی براہ راست سید عالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں نہیں پہنچ سکے، لیکن روحانی طور پر ہر وقت قرب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم حاصل تھا۔ اور مجھے تو یہ یقین، میرا وجدان یہ کہتا ہے کہ جو سانسوں کی خوشبو تھی سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، اس کو بھی اویس کرنی محسوس کرتے تھے، اور روحانی طور پہ ہر وقت دید مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو حاصل تھی۔ ناظرین کرام، منزل عشق کا مینار اویس کرنی، عاشق سید ابرار اویس کرنی، رحمت حق کے طلبگار اویس کرنی، ہم گناہ گاروں کے غمخوار اویس کرنی، اور ظاہری آنکھوں سے دیدار محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ظاہری آنکھوں سے دیدار محمد نہ ہوا پھر بھی کرتے تھے بہت پیار اویس کرنی، اور بخشش امت مرحوم کی کرتے تھے دعا طالب احمد مختار اویس کرنی۔ سیدنا اویس کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اتنا مقام ہے کہ عشاق کا جہاں بھی ذکر آئے، سیدنا بلال حبشی، جہاں خبیب، جہاں خباب بن ارت کا ذکر آئے گا، وہاں فوری جو نام ذہن میں آتا ہے، میں تو یوں سمجھتا ہوں عشق کا نام آئے، پہلا نام بلال کا اور دوسرا اویس رضی اللہ عنہ کا آتا ہے۔ اور عاشقوں کی فہرست میں امام عاشقاں ہیں۔ اور یہ جو ہمارے ہاں تصوف میں ایک ٹرم استعمال ہوتی ہے، فنا فی الرسول، فنا فی الرسول کی عظیم، جو اس کی عظمت کے سلسلے تھے، ان میں عظیم ترین منزل میں جو عشاق نظر آتے ہیں، ان میں اویس کرنی کا نام ہے۔ محبت رسول کا یہ عالم تھا، صرف سنا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دندان مبارک جو ہے ان کو کچھ نقصان پہنچا ہے احد کے میدان میں، اس غم میں اس درجہ غم کیا کہ سارے ان کے دانت ہی کہتے ہیں کہ جھڑ گئے تھے اس غم کی وجہ سے۔ اور پھر سید عالمین صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا جبہ مبارک ان دونوں اصحاب کرام کو دے کر بھیجا تھا کہ یہ میرے اس عاشق صادق کو دے دینا جا کے، اور اس سے کہنا میری امت کے لیے دعا کرے۔ اور فرمایا، پھر یہ تاجدار یمن جو ہے
उस शाह के इमाम, इसकी दुआ का असर ये होगा कि दो जो बहुत बड़े कबीले थे अरब के, उनकी भेड़ों और बकरियों के बराबर जो है ये मेरी उम्मत के लोगों की शफात करेंगे। रबिया और मुदर के अफराद जो थे उनके बराबर लोग जन्नत में दाखिल होंगे इनकी दुआ से, और जब ये जन्नत में जाएंगे तो हज़ारों जो औलियाए किराम होंगे वो इनके जलाओ में होंगे और फरिश्ते इनके जलाओ में होंगे। इनकी ये शान है नाज़रीन किराम। आज उनका ताजदार अकलीम मोहब्बत दरवेश इश्को मस्ती और काबा मोहब्बत का दीवाना जो है सैयदना उवैस करनी रज़ी अल्लाह ताला के तस्कार पाक, उनका जोहद, उनका वरा, उनका तकवा, उनका इश्क, उनका फनाफ रसूल के मंजिल पर होना, ये सब सआदत हासिल करने के लिए मेरे साथ पक्के ठक्के सूफ़ी जनाब अलवीर अहमद यूसफी, दर्जनों किताबों के आप मुसन्निफ, बुज़ुर्ग तरीन शख्सियत यहाँ हमारे शहर की, इनके साथ दर्जनों किताबों के मुसन्निफ हैं, नौजवान स्कॉलर और बहुत इल्मी शौक़ इस दौर में रखने वाला नौजवान अल्लामा मोहम्मद अहमद बरकाती, इनके साथ ही नौजवान स्कॉलर है जनाब प्रोफेसर नासिर महमूद साहब, और आखिर में बहुत खूबसूरत आवाज़ के हामिल सूफ़ी नाथ खान है हमारा नौजवान मोहम्मद यूसुफ अज़हर। इससे आज हम मनकबत सुनेंगे उस अज़ीम आशिक़े रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। मैं इब्तदा कर रहा हूँ जनाब अल्लामा मुनीर अहमद यूसुफी साहब से। जी तारुफ मैंने सारा आपके लिए छोड़ दिया, इशारे सिर्फ कर दिए। आप कहाँ के रहने वाले थे, कैसे आपका ख़ानदानी कबीला नसब, ये सब आपके लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलातु वस्सलाम अलैका या सैयद या रसूलुल्लाह व अला आलिका व असहाबिका या सैयद या हबीबुल्लाह। कितनी अजीम शख्सियत का नाम आपने बयान फरमाया, खैरु ताबईन कहते हैं, सुभान अल्लाह। और ये इनका नाम है हज़रत सैयदना अवैस बिन आमिर बिन करनी मुरादी यमनी, सुभान अल्लाह। और बड़ी इनकी शान, अल्लाह ताला की अजमत का इजहार इनसे होता था। दरमियाने इनका कद था, सीना इनका चौड़ा था, रंग इनका गंदमी था, और खूबसूरत इनकी रीश मुबारक थी, और इंतहाई ज़ौक दर्द मोहब्बत का पैकर थे, और हम वक्त आँखों में आंसू रहते थे। रात को खड़े होते थे, एक रात क़याम में गुजर जाती, फिर खड़े होते एक रात सजदे में चली जाती, फिर एक रात रुकू सजदे में से गुजारते। और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत और याद में इनकी ज़िंदगी का शब रोज़ गुजरते थे, और ये तन्हाई पसंद थे। मलाइका में इनके चर्चे, आसमानों पे इनके चर्चे, आसमानों पर, और आसमान के फरिश्ते से प्यार करते थे, धरती से प्यार करती थी। और ये हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में इतने गुम थे कि ऐसे जैसे हजूर को देख रहे हैं। वाह वाह। और ये वाकयात आते हैं जी, हाँ जी, हज़रत खुबैब का वाकयात है कि जब उनको सूली दिया गया, दाता साहब लिखा है, तो आप सरकार ससन मदीना शी में है, आप फरमाने कि मेरे ख्वाब को सूली दिया जा रहा है, वो मुझे सलाम कह रहा है। वाह वाह वाह। ये सलाम सुन रहे हैं, वो देख रहे हैं, वो भी सरकार को देख रहे हैं, यानी इतना रابطہ गहरा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद व अला सय्यदिना अली व सय्यदतिना फातिमा وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم। ये जब से ईमो आया है इसने हमारे बड़े मसाइल हल किए रूहानी भी, ये व्हाट्सएप जब से आया है और जब से वो क्या ब्लूटूथ आया है, इन सब ने बड़े मसले हल कर दिए। गाजी साहब, मैं आपने जो बात फरमाई जिस हस्ती के ज़िक्र के साथ हम अपने आप को सरशार कर रहे हैं, और उसकी इब्तिदा में जो आपने रबते की बात की है, मैं इस मौका पर आकर दिल कहता है और बयान में भी करता हूँ, और वैसे तनहाई में भी,
کہ ہمارے جو اکابرین بڑے گزر چکے ابھی کچھ عرصہ پہلے، 20-25-30 سال پہلے تک، تو میں ان کو سلام عقیدت پیش کیا کرتا ہوں اس بات پر کہ جو حدیث پاک میرے آقا کریم علیہ السلام سنن ابی داؤد میں ہے، گھر سے باہر تشریف لائے، آپ کے دستے مبارک میں دو کتابیں تھیں، ایک دائیں ہاتھ میں ایک بائیں ہاتھ میں، آپ نے صحابہ سے فرمایا کہ جانتے ہو ان کتابوں میں کیا ہے؟ صحابہ نے عرض کی حضور ہم نہیں جانتے، آپ نے فرمایا یہ میرے دائیں ہاتھ میں کتاب ہے، اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے جن لوگوں نے جنت میں جانا ہے ان کے نام، اللہ، ان کے والدین کے نام، ان کے قبائل کے نام لکھ کے مجھے دے دیے ہیں، ان ناموں میں سے ایک نام بڑھ نہیں سکتا، ایک نام کم نہیں ہو سکتا۔ دوسری میں فرمایا اس میں جہنمیوں کے نام، ان کے والدوں کے نام اور ان کے قبائل کے نام لکھ کر دے دیے، ان میں سے بھی ایک کم نہیں ہوگا، ایک زیادہ نہیں ہوگا۔ میں بڑوں کو اس لیے اپنے اکابرین کو اکابر ہی سمجھتا ہوں کہ اس دور میں ایک کتاب کے اندر پوری کائنات کے لوگوں کے نام لکھے جانے ایک ناممکن سی بات سمجھ نہیں آتی تھی، لیکن اس کے باوجود ان کا یقین تھا کہ حضور نے جو فرمایا وہ بجا۔ آج ہمارے پاس یہ تمام وسائل موجود ہیں، چھوٹے سے کارڈ کے اندر جو سینکڑوں ہزاروں کتابیں سما جاتی ہیں، تو اگر اس چھوٹے کارڈ کے اندر اتنا کروڑوں چھا رہی ہیں، تو پھر اگر اس کے اندر اتنی وسعت ہو سکتی ہے، تو اب ماننا پڑے گا حضور کے دستے مبارک میں جو کتابیں تھیں ان کے اندر اس سے کہیں زیادہ وسعت۔ اور ہم نے دیکھ کے مانا ہے، ہمارے بڑے بغیر دیکھے مانتے رہے، اور اس حدیث پاک کو تاریخ کے اندر کبھی کس نے جھٹلایا نہیں، ہر ایک نے اس پہ ایمان رکھا، ایمان بالغیب ان کا ہم سے بہت زیادہ مضبوط، بہت زیادہ۔ اور اب آپ، ہم موضوع پہ بات کرتے ہیں، حضرت سیدنا اویس قرنی رضی اللہ تعالیٰ کے حوالے سے جو ٹرمز استعمال ہوتی ہیں امت میں، یہ حضرت اویس قرنی رضی اللہ عنہ کی برکت ہے کہ ہم کہتے ہیں صحابہ اکرام اور اس کے بعد درجہ ہوتا ہے تابعین کا، تو یہ اصطلاح حضرت اویس قرنی کی وجہ سے حضور نے عطا فرمائی ہے۔ انہو خیر التابعین، یہ لفظ بول کر حضور نے صحابہ کے بعد درجے کا خود متعین کر دیا، یہ ٹرم ہماری بنائی ہوئی نہیں، یہ خدا کا کریم علیہ السلام نے بنا کے۔ پھر آپ دیکھیے حضرت سیدنا اویس قرنی رضی اللہ عنہ کتنی عظیم المرتبہ شخصیت ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ، حضور داتا گنج بخش علی حجویری رحمتہ اللہ علیہ کشف المحجوب شریف میں ان کا ذکر کیا ہے، جناب کون سے القاب دے کر؟ فارسی کے اندر آپ نے لکھا آفتاب امت و شمع دین و ملت اویس قرنی از کبار مشائخ اہل تصوف بود۔ حضرت داتا صاحب جیسی شخصیت ان کو کہہ رہی ہے کہ مشائخ میں سے بھی یہ کبار درجے پر فائز تھے، اور یہ دین والوں کے لیے ایک آفتاب کا درجہ رکھتے تھے۔ اور پھر امام ابو نعیم رحمت اللہ علیہ نے جو ان کو خراج تحسین پیش کیا، وہ ان کا لقب دیتے ہیں سید العباد وعلم الاصفیاء من الزہاد، زاہدوں کے بھی یہ پرچم بردار تھے، یعنی جتنے زاہد آپ کو صحابہ کے بعد نظر آئیں گے وہ سارے کے سارے حضرت اویس قرنی کے پرچم کے نیچے نظر آئیں گے۔ حضرت سیدنا اویس قرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کے حوالے سے حضور صلی اللہ تعالی وسلم نے بات فرمائی ہے کن کو؟ صحابہ کو، اور فرمایا انا رجلا یاتیکم من الیمن یقال له اویس، تمہارے پاس ایک شخص آئے گا جس کو اویس کہا جاتا ہے، اور پھر آگے آپ نے فرمایا کہ تم میں سے جو اس کو پالے، جو اس کو پالے وہ ان سے کہے کہ میری مغفرت کی دعا کرو، تو وہ دعا کریں گے۔ اب غازی صاحب بات تو یہ ہے کہ حضور کی اپنی دعا سے بڑھ کے کس کی دعا ہو سکتی ہے؟ اور پھر حضور کا یہ فرما دینا کہ وہ تمہارے پاس آئے گا، یہ بھی بتا دیا کہ مجھ سے ملاقات نہیں ہو سکے گی، آنے والے وقت کا علم جو کہتے ہیں کہ نبی کو نہیں، فلاں کو نہیں، حضور یہ بتا رہے ہیں کہ تمہارے پاس آئے گا، مجھ سے ملاقات نہیں ہوگی۔ اور واقعی جب آئے تو آقا کریم علیہ السلام شہر سے باہر تھے، اور جب گھر میں تشریف لائے تو پھر یہاں پر یہ بات دیکھیے کہ فرمایا ہر طرف نور ہی نور، اور عجیب سا نور نظر آ رہا ہے۔ پوچھا یہ نور کس چیز کا ہے؟ عرض کیا کہ حضور یہ تو پتہ نہیں نور کس چیز کا ہے، لیکن اس طرح ایک سائل آیا تھا، حالت اس کی یہ تھی، بال پرا گندا تھے، یہ سب کچھ بیان کیا گیا۔ آپ نے فرمایا وہی تو میرا اویس تھا جس کی آمد کی برکت سے اللہ نے تمہارے گھروں میں نور تابعین عطا فرما دیا۔ حضرت سیدنا اویس قرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کو سب سے بڑی بات یہ بتا دی حضرت اویس قرنی نے اپنے عمل سے کہ تم اگر یاد محبوب میں گم ہو تو اپنے محبوب کو خود سے بے خبر نہ سمجھو، آقا تمہاری حالت کو جانتے ہیں، تم جہاں پر بھی ہوگے نگاہ مصطفیٰ سے چھپے نہیں رہ سکتے۔ وہ حدیث پاک سنائے نا کہ میدان حشر میں پوچھا گیا یا رسول اللہ آپ کیسے پہچانیں گے اربوں مخلوق ہوگی، تو آپ نے فرمایا اسی طرح جیسا پنج کلیانی گھوڑے کو اس کا مالک پہچانتا ہے سارے گھوڑوں میں سے۔ یہ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنا فرمان اور وہ چیزیں تھیں نا، یہ اب بالفعل
آنے والے لوگوں کے، اب اس سے بھی یہ نہیں کو کہہ سکتا کہ وہ تو صرف حضور کی نگاہ ہے نا، تو تمہیں کیا خبر؟ تو اب آپ کا یہ بتانا جو حضرت عمر، حضرت مولا علی المرتضیٰ شیر خدا کرم اللہ وجہ سے پوچھا تھا حضور کے یہ بھووں کے بارے میں کہ ملے ہوئے تھے کہ نہیں، تو اس کا یہ مطلب ہے کہ ظاہری آنکھوں سے دیکھا ہونا کافی نہیں ہوتا، اس کے لیے نگاہ دل چاہیے جو نگاہ مصطفیٰ کے ساتھ ٹکرائے گی تو ہر قسم کے انوار و تجلیات روشن، زیارت ہوتی ہر وقت حضوری میں، دیدار مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہر لمحے ان کو حاصل تھا جی، یہ حضوری والے لوگ تھے، دیکھے نا یہ جو ویسی سلسلے کے بزرگ تھے گجرات والے خواجہ گور الدین صاحب رحمۃ اللہ جیندر شریف والے، وہ براہ راست نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھتے تھے، اور امی درویش تھے، حدیث کا درس دیتے تھے، تفسیر کا درس، اور کون تھے ان کے ماننے والے، ان کے عقید مندوں میں شیخ القرآن علامہ عبد الرؤف زاروی رحمۃ اللہ علیہ، مولانا محب النبی، اتنی اتنی بڑی شخصیات برے صغیر کی جو تھی ان کی خدمت میں جاتی تھی، حاضر باش تھے، حاضر باش سلسلہ اویسیاں تو ہے ہی براہ راست سرکار کے ساتھ بغیر واسطے کے، اور آپ کا وہ فرمان جو حرم بن حیان کو آپ نے کہا تھا انہوں نے علامات سے پہچانا، اور آپ نے فرمایا عرفت روحی روحا کا، میری روح نے تیری روح کو پہچان لیا، ہمارے تو رابطے ازل سے چل رہے ہیں اور ابد تک رہیں گے، دنیا تو اس دنیا کا رابطہ نہیں مانتی۔ جامی نے کہا جی ان کے بارے میں، جی ناصر جامی کا بڑا زبردست شعر ہے، جی جی، بوئے جاں می آئد از سوئے یمن، از دمے جاں پرورے اویس کرن، یمن کی طرف سے روح کی خوشبو آتی ہے اویس کرنی کے روح پرور سانسوں سے۔ سبحان اللہ، جی سبحان اللہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضور حضرت اویس قرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ خیر التابعین ہیں، اور ابھی قبلہ علامہ برکاتی صاحب کہہ رہے تھے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کی نسبت سے یہ لفظ دے دیا، یہ قرآن میں بھی تابعین کا لفظ قرآن پاک سے ملتا ہے، اللہ پاک نے فرمایا وَالسَّابِقُونَ الْأَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ وَالْأَنصَارِ وَالَّذِينَ اتَّبَعُوهُمْ بِإِحْسَانٍ، کہ جو السابقون الاولون ہیں مہاجرین و انصار میں، جنہوں نے اتباع بے احسان کی وہ تابعین ہو گئے، مہاجرین کی اور انصار کی اتباع کرنے والے، اور یہ ان میں سے خیر التابعین ہے، بہترین سہائے ستہ میں سے امام مسلم وہ ہیں جنہوں نے ان کے بارے میں تین احادیث لائیں، ان کے تذکرے میں مناسب سمجھتا ہوں کہ ان تین احادیث کا خلاصہ آپ کے سامنے رکھ دوں۔ ایک حدیث پاک وہ ہے کہ جس میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف حضرت عمر کا ایک بیان ہے، ہوا یہ کہ سیدنا فاروق اعظم کے پاس کوفہ کا ایک وفد آیا، اور وہ کہتے ہیں ان میں سے ایک شخص وہ بھی تھا جو سیدنا اویس قرنی سے مذاق کیا کرتا تھا، کانا یسخر بے اویسن، حضرت اویس کا مذاق اڑایا کرتا تھا۔ اس سے ایک چیز پتہ چلی کہ آپ کا مذاق اڑانے والے لوگ بھی تھے، وہ آگے احادیث میں موجود ہے، احقاق حق اور ابطال باطل کرنے کی وجہ سے آپ نے فرمایا میرے صدیق اور دوست باقی نہیں بچے، کہ میں حق بات کہتا ہوں جہاں بھی ہوں، اور امر بالمعروف ونہی عن المنکر کا فریضہ میں کسی صورت نہیں چھوڑ سکتا، خاص سارے لوگ مجھے چھوڑ کے چلے جائیں۔ تو حدیث پاک میں ہے ہوش مند مجذوب کا لفظ، میں نے اسی لیے سبحان اللہ کمال کر دیا، تو بچے بھی چھوٹے چھوٹے کنکر مارتے تھے نا، تو کہتے تھے بڑا نہ مارنا میرا وضو ٹوٹ جائے، ہائے ہائے، تو وہ کہ ایک شخص اس کو حضرت عمر نے بلا کے پھر اس کو بتایا کہ ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بتایا تھا کہ تمہارے پاس یمن کا ایک شخص آئے گا، اویس اس کا نام ہے، اس کے برس کا نشان، بیماری کا نشان ہوگا، اور یمن میں اس کے لیے اس کی والدہ کے علاوہ کوئی باقی نہیں بچا، وہ اپنی والدہ کا خدمت گزار ہے، اگر وہ تمہیں مل جائے تو اس سے اپنے لیے دعا کروانا۔ دوسری حدیث پاک میں سیدنا میری امت کے لیے دعا کروانا، جی میں بتاتا ہوں، دوسری حدیث پاک میں کہ سیدنا فاروق اعظم نے لوگوں کو پھر یہی بات بتائی، اس میں خیر التابعین کے الفاظ ہیں، آپ نے فرمایا بہترین تابعین میں سے بہترین ہے۔ اب اس لقب کو کوئی سمجھنا چاہے تو تابعین کے فضائل پر احادیث پڑھ لے، پھر خیر التابعین خود سمجھ آ جائے گا۔ واہ واہ واہ، اب اس میں حضرت فاروق اعظم نے پھر یہی الفاظ دلائے کہ ان سے جب ملو تو درخواست کرنا ان کے ساتھ کہ ہمارے لیے دعا کر دیں، اور ایک روایت میں ہے کہ حضرت اویس قرنی سیدنا فاروق اعظم کو خود مل گئے، جو تیسری روایت ہے حضرت، اور اس حدیث کے الفاظ ہیں کہ حضرت عسیر بن جابر کہتے ہیں اذا اتا علیہ امداد اہل الیمن، کہ جب بھی کبھی یمن والوں کا مال غنیمت اور امداد پہنچتی مدینہ میں حضرت عمر کے پاس، سآلہم افیکم اویس بن عامر، ہمیشہ ان سے پوچھا کرتے تھے کیا تمہارے اندر اویس بن عامر ہے، یہ ہمیشہ ان کا معمول تھا۔ ایک بار ایسا ہوا کہ اویس قرنی آگئے تو آپ نے ان سے پوچھا آپ اویس ہیں، انہوں نے کہا جی ہاں میں اویس ہوں، فرمایا من مراد ثم من قرن، مراد سے پھر قرن سے، انہوں نے کہا جی ہاں، فرمایا فکانہ بکا برسن فبرأت منہ الا موضع درہم،
برس کا نشان تھا جس میں سے ایک درہم کا نشان، انہوں نے کہا جی ہاں، فرمایا تمہاری والدہ ہے، انہوں نے کہا جی ہاں، پھر آپ نے ان سے فرمایا ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اویس آپ کے بارے میں یہ بات بتلائی تھی، یہ ساری خوبیاں میں نے رسول اللہ سے سنی ہیں، اویس آپ مجھے لیے دعا کریں، اویس آپ میرے لیے دعا کریں۔ اور ایک حدیث پاک میں سیدنا اویس کرنی رو پڑے، فرمایا امیر المومنین آپ جیسے شخص کے لیے میں گناہ گار، میں دعا کروں۔ سیدنا فاروق اعظم ان سے دعا کرتے، پھر پوچھا آپ نے کہاں جانا ہے ابھی یہاں سے فارغ ہو کے، فرمانے لگے میں نے کوفہ جانا ہے، حدیث میں ہے، امام مسلم لائے، کہنے لگے پھر میں وہاں کے عامل کو لکھ دوں کہ اویس کرنی آ رہا ہے تو اس کا ذرا خیال رکھنا؟ تو آپ نے فرمایا اکون لی غبراء الناس احب الیا، فرمایا غریب مسکین محتاج لوگوں میں رہنا مجھے زیادہ پسند ہے، میرے لیے نہ لکھیں کہ مشہور ہو جاؤں گا۔ اگلے سال اشراف کوفہ میں سے کوئی ایک شخص سیدنا فاروق اعظم کے پاس آیا، آپ کو جو ملتا تھا اس علاقے کا اسے پکڑ کے اویس کرنی کا تذکرہ چھیڑ دیتے، رسول اللہ سے باتیں سنی تھیں، پھر ان کی باتیں کرتے۔ اسے انہوں نے کہا کہ وہ ایک شخص ہے یار ایسا ایسا، اس نے کہا ترکتہ رسل بیت قلیل المتاع، حضور میں نے تو اسے شکستہ حال گھر میں اور کوئی اس کے پاس ساز و سامان نہیں غربت کے عالم میں چھوڑ کے آیا ہوں۔ فرمایا اللہ کی قسم یہ وہی ہے رسول اللہ نے مجھ سے فرمایا تھا جہاں کہیں مل جائے اس سے اپنے لیے مغفرت کرواؤ۔ اب یہ شخص جب واپس گیا، حضور یہ حدیث پوری کر لوں، جب واپس گیا تو آپ نے، وہ ان سے جا کے کہتا تھا میرے لیے دعا کریں، آپ اس سے کہتے تھے انت احدث احدا بسفر صالح فاستغفر لی، تم مبارک سفر سے آئے ہو رسول اللہ کے شہر سے، تم میرے لیے دعا کرو۔ وہ پھر ان سے کہتا، یہ پھر اس سے یہی کہتے سفر صالح کر کے تم آئے ہو۔ آخر میں پوچھا حضرت جب اس نے زور دیا ویسے کرنے کا، عمر کو تو نہیں مل کے آگے امیر المومنین کو؟ اس نے کہا جی ہاں ملا ہوں۔ تو آپ نے پھر اس کے لیے دعا کی حضرت اویس کرنی نے۔ یہاں ایک بات، پھر اس نے آپ کو ایک چادر اوڑا دی، اور وہ چادر اوڑی ہوئے ہر کوئی کہتا تھا من اين لاویس هذه البردہ، اویس کے اوپر یہ چادر کہاں سے آ گئی؟ حضور حدیث کے ان الفاظ سے اتنا دل رونے والی کیفیت بن گئی کہ حضرت اویس اپنے جسم پر چادر، معمولی کپڑا رکھتے تھے، اچھی چادر دیکھ کے ہر ایک حیران ہو گیا یہ چادر کہاں سے آئی۔ اویس کرنی نہیں پہنتے تھے، لیکن چونکہ سفر کرنے والا مدینے سے آیا تھا، اس کی چادر لے کے آپ نے پہن لی۔ اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلی سیدنا علی وسیدتنا فاطمہ وسیدتنا زینب وسیدنا حسن وسیدنا حسین وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه جی علامہ صاحب، یہ جتنی گفتگو ہوئی ہے ابھی تک اس میں ہمارے لیے اعتقادی مسائل بھی ملتے ہیں، ٹھیک۔ یہ جو صحابہ کو آپ نے فرمایا کہ اس کے ہاتھ میں داغ ہے، اس کی شکل ایسی ہے، آپ نے دیکھ کے بتائی ہے، وہ نظر آ رہے تھے ان کو، ٹھیک۔ اس کا مطلب ہے کہ یہ دیوار کے پیچھے کے علم نہ ہونا یہ غلط لوگوں کا عقیدہ ہے۔ سرکار دونوں تو آسمان کے پیچھے بھی دیکھتے، زمین کے نیچے دیکھتے، رحمت عالمین ہے نا، انہوں نے رحمت پہنچانی کیسے، ان کو پتہ ہی نہیں کہ کس کو رحمت کی ضرورت ہے، تبھی پہنچے گی، پھر رحمت کرے گا نا۔ اچھا، دوسرے انہوں نے آیت پڑھی ہے، وہ بھی ایک اعتقادی مسئلہ ہے اور فقہی مسئلہ ہے، اور اس میں کئی لوگوں کی عقلیں درست ہو جاتی ہیں۔ والسابقون الاولون من المهاجرین والانصار والذین تبعوهم بإحسان، یہ ایک مضمون ہے کہ سابقون اولون مہاجرین انصار میں جو ان کی پیروی کرے گا، آگے رضی اللہ عنہم رضوا عنہ، اللہ ان سے راضی وہ اللہ سے راضی، اس کا مطلب ہے تابعین کو رضی اللہ کہہ سکتے ہیں۔ واہ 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 واہ، یہ جو جھگڑا ڈالا ہے اس وائے صاحب، کسی کو رضی اللہ نہیں کہہ سکتے، یہ تو قرآن پاک سے ثابت ہے اور تفسیروں کے لکھا ہوا ہے۔ میرے ساتھ ایک بندہ جھگڑ رہا تھا، کہتے ہیں سوائے صاحب کسی کو رضی اللہ نہیں کہنا چاہیے، میں کہا اچھا نام لو، ابو بکر صدیق رضی اللہ، فاروق اعظم رضی اللہ،
کر کے میں اویس کے اندر رضی اللہ عنہ میں ہوں تیرے منہ سے نکل گئے. یہ اللہ تعالیٰ نے اعزاز بخشا ہوتا ہے جس کو رضی اللہ عنہ کہلانا ہے اس نے قرآن پاک میں ہی مسند دے دی ہے. اور یہ اللہ تعالیٰ کی شان ہے. حضرت اویس کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بابا فرید الطار فرماتے ہیں جب کل قیامت کا دن ہوگا تو اللہ تعالیٰ 70,000 فرشتوں کی شکل میں اویس کرنی کو لوگ بھیجے گا. وہاں چھپانا ہے, چھپانا ہے اس دن بھی, اس دن بھی چھپانا ہے کہ یہ اویس کرنی کیا اویس کرنی کی شان ہے. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پاک کے اس عاشق کی شان دیکھیں کہ جب لوگ جنت میں جا رہے ہوں گے تو بیٹھے جائیں گے فرشتے جنت میں, اویس کرنی کو روک لیں گے, کہنے تو اکیلا نہیں جائے گا, جس چیز کی شفاعت کو تیرے ساتھ جائے گا. جیسے آپ نے بتایا نا بنی مظہر کی قبیلے کی بکریاں اور ربیع قبیلہ, تو اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ اعزاز بخشا ہے. اور جن کو اللہ نے اعزاز بخشا ہو اس لیے خالق کائنات نے اپنی کتاب الرحم میں سورۃ توبہ کی یاد میں 119 میں فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین. اے ایمان والو ڈرو اللہ سے اور سچوں کے ساتھ ہو جاؤ. اب پھر حدیثی میں آتا ہے المرء مع من حبا, انسان اسی کے ساتھ جس سے محبت کرتا ہے. تو ہم محبت سے اپنا علامہ برکاتی اسی لیے ان سے محبت کرتے ہیں نا, ہم حضور کے عاشق ہیں. تو انشاءاللہ تعالی قیامت کے روز ان کی صف میں ہم نے پیچھے پکڑا ہونا ہے, لاڑے جس کو کہتے ہیں. یہ کہ میں بات عرض کروں یہ جو عاشق آنے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے ان کی عجیب کیفیت ہے, حالت ہے, پتہ لگ جائے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم عاشق ہے لوگ اس کے عاشق ہو جائیں گے. لیکن دنیا کا نظام اور ہے, بندہ بندے کا عاشق ہو ایک اور عاشق اور رکابت شروع ہو جاتی ہے. رکابت یہ وہ عشق ہے جس میں رکابت ہے, رکابت نہیں ہے. تو اس میں تو رفاقت ہی رفاقت ہے, رکابت نہیں ہے. تو اس میں غازی صاحب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ عنہ کو جو سرکار نے حکم دیا تھا, حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ اس حکم کی بجاوری کے لیے دور صدیقی میں مکمل کوشش کرتے رہے. ٹھیک, پھر اپنا دور آیا اور اس دور کا اندازہ کریں کہ فتوحات شام اور فتوحات فارس یہ مسلسل تھیں اور ہر شخص آپ کے رابطے میں تھا. ٹھیک, اس قدر ذمہ داری کا معاملہ تھا کہ آپ نے وہ ہر ایک کے اوپر جو ہے وہ قاصدوں کا آنا جانا لائنیں لگائی ہوتی تھیں کہ پوری جنگ کو وہیں سے آپ کمان کر رہے ہوتے تھے مدینہ منورہ سے. تو اس کے باوجود ان کٹھن ترین حالات میں بھی حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے خود بھی مدینہ چھوڑا اور حضرت مولا علی کو بھی ساتھ لیا. با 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 اور با با حضرت اویس کرنی کی خدمت میں جا رہے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ حضرت عمر فاروق کی نگاہ میں جو سرکار نے فرما دیا تھا اس پہ عمل, اور پھر اس پہ شان اویسی جو ہے وہ اتنی اظہر من الشمس ہو رہی ہے کہ کوئی بھی دنیا کا بڑے سے بڑا کام ہو, بڑی سے بڑی فتوحات ہو, وہ دیدار اویس سے بڑھ کے نہیں ہو سکتا. حضرت سیدنا اویس کرنی رضی اللہ تعالیٰ آپ کے حوالے سے یہ دیکھیے, تفسیر روح البیان شریف میں شیخ اسماعیل حقی رحمۃ اللہ دو مقامات پہ یہ بات بیان فرمائی کہ آپ ایک مرتبہ کھانا تناول فرما رہے تھے, اور عربوں کا طریقہ بھی ہے وہ آگے سفرا لگا لیتے ہیں تو اس کے اوپر کھانا رکھ کے کھاتے ہیں, پہلا دیتے, کوئی اور آئے تو الگ سے اٹھنا نہ پڑے, وہ بھی ساتھ شریک ہو جائے. اب آپ نے دیکھا ایک کتا آ رہا اور آپ کے پاس آ کے بھونکنا شروع ہو گیا, آپ نے کھانے میں سے زیادہ کھانا ہٹایا اور اس کی طرف سرکا دیا اور اس کتے کو مخاطب کر کے کہنے لگے کہ تو بھی کھا لے, تو اپنے آگے سے کھا, میں اپنے آگے سے کھاتا ہوں, قیامت کو اگر میں بخشا گیا تو تجھ سے بہتر ہوں گا, اور اگر نہ بخشا گیا تو پھر میں بہتر کہاں ہو سکتا ہوں. غازی صاحب یہ دیکھیے وہ شخص کے جس کی زبان مصطفیٰ نے جس کے لیے اعلان کیا کہ قبیلہ مدر اور ربیعہ کے لوگ ان کی بکریوں کے بالوں سے بھی زیادہ لوگ ان کی شفاعت پہ جنت جائیں گے, اپنے بارے میں اتنی وہ عاجزی کر رہے ہیں کہ ایک جانور کے ساتھ اور وہ بھی ناپاک اس کو الگ کر کے اسی چمڑے کے دسترخوان پہ کھلا رہے ہیں اور ساتھ ہی عاجزی کر رہے ہیں کہ اگر میں بخشا گیا. آج لوگ خوابوں کا سہارا لے کر اور اس قسم کی ادھر ادھر کی باتیں, ہاں کہ وہ کہتے ہیں یہ بھی جنتی, جس نے فلاں کو دیکھنا ہو اس کو دیکھ لے, وہ فلاں کو کرنا ہو, اب حضرت ہو اتنی جرت کہ جس نے رسول اللہ کی زیارت کرنی ہو فلاں مولوی صاحب کو لاہور آ کے دیکھے. یہ جرت تو حضرت اویس کرنی رضی اللہ عنہ کی حیات طیبہ کیا ہمارے لیے مشعل راہ نہیں ہے؟ کیا وہ ہمیں سمجھا نہیں رہی کہ تم جس درجے پر بھی پہنچ جاؤ اللہ اللہ ہے, اس سے ڈر کے رہنا ہے, الایمان بین الخوف والرجاء کے درمیان. یعنی انہوں نے یہ نہیں کہا کہ فرشتے جو ہیں میں ان کو بلاتا ہوں کہتا ہوں یہ میرا مرید ہے اس کی وہ واپس کر دو جان اور میں بارش کے فرشتوں کو یہ حکم نامہ, یہ اب جاری ہو رہے ہیں, یہ اب جاری ہے. شاید حضرت اویس کرنی سے اپنے آپ کو فائق سمجھتے ہوں گے, نعوذ باللہ. یہ ہے, یہ ہے دو نمبر اس دور کے, اللہ تعالیٰ معاف کرے. اس میں حضور ایک چیز اور ہے, توسل بالذوات صالحین اور توسل بالمکان. یعنی اب یہ جو ایک تصور ہے نا کہ ہم اللہ سے خود دعا کر لیں گے, اللہ ہر کسی کی سنتا ہے, اللہ شارق سے زیادہ قریب ہے,
تو حضور علیہ السلام نے حضرت اویس قرنی سے دعا منگوانے کا جو کہا کہ اویس قرنی آپ کی بخشش کے لیے دعا کرے گا، یہ تو یہ ذوات صالحہ سے، ذات صالحہ سے توسل کی ایک مثال ہے۔ نیک لوگوں سے دعا کروانی چاہیے، یہ وسیلہ، اسی لیے تو پکھے ٹکے صوفی یہ نیک لوگوں کا وسیلہ ہے۔ دعا کریں حضور، حضرت عبد الرحمن بن مہدی سے ایک روایت سیر و اعلام النبلاء میں امام لائے، وہ فرماتے ہیں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا ان من امتی لا یستطیع ان یاتی مسجدہ او مصلاہ من العرا۔ حضور نے فرمایا کہ کپڑے نہ ہونے کی وجہ سے، عریانی کی وجہ سے میری امت میں ایک شخص ایسے بھی لوگ ہوں گے وہ مسجد یا اپنی نماز کی جگہ تک نہیں جا سکیں گے کہ ان کے جسم پر کپڑا نہیں ہوگا۔ اللہ، حضور نے فرمایا یحجزہ ایمانہ ان یسأل الناس، ان کا ایمان انہیں روکے گا لوگوں سے سوال کرنے سے، سوال بھی نہیں کریں گے۔ فرمایا منہم اویس القرنی و فرات بن حیان۔ حضور نے فرمایا یہ دو تابعین کا نام لے لیا، فرات بن حیان اور اویس قرنی کا۔ حضور ان کا حال کیا تھا؟ حال یہ تھا ہر رات جب بھی رات آتی پوری پوری رات عبادت کرتے۔ یہ ابو ذرہ الرازی سے یہ روایت ہے کہ کانا اویس اذا امسا یقول، جب شام ہوتی تو دعا کرتے ہاذہ لیلۃ الرکوع، رکوع کی رات ہے، فیرکع حتی یصبح، صبح تک رکوع کرتے، پھر اگلی رات کہتے یہ سجدے کی رات ہے، پوری رات سجدہ کرتے حتیٰ کہ صبح ہو جاتی۔ اور حضور جب صبح کا وقت آتا تصدقہ بما فی بیتہ من الفضل من الطعام والشراب، کھانے پینے پہننے کی کوئی چیز اضافی ہوتی صدقہ کر دیتے۔ جب سارا کچھ صدقہ کر دیتے، عبادت کر لیتے، پھر دعا کرتے اللہ کے حضور، اللہم من مات جوعاً فلا تو آخذنی بھی، میرے مولا اگر کوئی بھوکا مر جائے تو مجھے نہ پکڑنا، میرے گھر میں تو کچھ نہیں ہے۔ فلا ومن مات عریاً فلا تو آخذنی بھی، میرے مولا اگر کوئی ننگا فوت ہو جائے تو میں نے اپنا سب کچھ صدقہ کر دیا، مجھے نہ پکڑنا۔ قبیلہ مراد کا جب کوئی شخص آیا تو اس کے ساتھ گفتگو میں آپ نے اسے نصیحتیں کر دی بڑی کام کی، آپ نے اسے فرمایا اے اخ مراد، ان معرفت المؤمن بحقوق اللہ لم تبقی لہ فدۃ وذهبا، جو مومن اللہ کے حقوق کی پہچان کر لیتا ہے سونے چاندی میں سے اس کے لیے کچھ باقی نہیں بچتا، دنیا کی محبتیں ختم ہو جاتی ہیں۔ ان قیام المؤمن بامر اللہ لم یبقی لہ صدیقا، اور اللہ کے امر کے ساتھ جو قیام کرے لوگ اس سے ناراض ہو جاتے ہیں، دوست باقی نہیں بچتے۔ اور فرماتے واللہ انا لنأمرهم بالمعروف وننهاهم عن المنکر، اللہ کی قسم لوگوں کو ہم امر بالمعروف و نہی عن المنکر کرتے رہیں گے، فیتخذون اعداء، لوگوں نے ہمیں دشمن سمجھ لیا، ویجدون ذلک من الفساق اعوانا، اور فاسقوں کے دوست بن گئے ہماری دوستی دشمنی میں۔ فرماتے حتی واللہ لقد رمونی بالعظائم، اے مرادی بھائی لوگ مجھے ہڈیوں سے مارتے ہیں، میرے ساتھ مذاق کرتے ہیں۔ فرماتے وَأَيْمُ اللَّهِ لَا يَمْنَعُنِي ذَلِكَ أَنْ أَقُومَ لِلَّهِ بِالْحَقِّ، مگر یہ ساری باتیں مجھے حق سے نہیں ہٹا سکتی، حق پر قائم رہوں گا۔ شہادت پھر نصیب ہوئی آخر میں جی، یہ اصل میں خود کو چھپا چھپا کے رکھا تھا، شاید حضرت سیدنا مولا علی رضی اللہ عنہ کی رفاق کرتے۔ واہ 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 واہ، آپ کا خود کو بچا کے رکھنا، چھپا کے رکھنا، پھر لشکر علی میں جانا اور درجہ شہادت پہ فائز ہونا، یہ تسلسل ہے اسی ملاقات کا جو حضرت عمر فاروق اور مولا علی پاک سے آپ کی ہوئی تھی، وہ تشریف لائے تھے اور پھر اس کے بعد جب ایک شخص نے آ کے بات کی تھی حضرت سیدنا ابو بکر صدیق کی، پہلے آقا کی، آپ نے سنی، جب حضرت عمر کی بات اس نے کی اور اس کو نہیں پتا تھا کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ شہید ہو چکے ہیں، تو حضرت اویس قرنی نے تین مرتبہ کہا وا عمر آہو، وا عمر آہو، وا عمر آہو، تو عمر کی باتیں کر رہا ہے، عمر تو درجہ شہادت پہ فائز ہو چکے، خبریں آپ دے رہے ہیں، اور آپ کے یہ دونوں ہی ملاقات کرنے والے محبوب تھے۔ حضرت عمر فاروق کی شہادت پہ آپ روئے ہیں اور پھر حضرت مولا علی کا دامن نہیں چھوڑا۔ اور آپ دیکھیے پورا علاقہ وہی ہے، اگر یہ بات کہہ دوں کہ غیر اعلانیہ جن جن علاقوں میں حضرت مولا علی پاک رضی اللہ عنہ اور شہزادہ گلگونِ کبا، حضرت سیدنا امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام جن راہوں میں آئے ہیں، یہ بھی انہی راہوں میں پہلے رہے ہیں۔ با با، اور دیکھیے کربلا کا میدان ہے، دریائے فرات ہے، اور اسی فرات کے کنارے پہ آپ نے زندگی بھی بسر کی ہے اور وہیں پہ غسل بھی کیا کرتے تھے۔ یہی اہل بیت کی محبت کا حقیقی ہمارے لیے پرتو ہے، ہمارے لیے یہ سمجھ کے لیے کافی ہے کہ اگر وہ ہستیاں اپنے دور مقدس میں خود کو چھپا کے اہل بیت اطہار کی محبت میں محو رہتی ہیں، تو پھر یقیناً ہمارے لیے اس سے کہیں زیادہ حق بنتا ہے۔ انہوں نے بغیر اظہار کے محبت کر کے اور جامع شہادت نوش کر کے دکھا دی، ہمارے سامنے تو ہر چیز ان کی عیان۔ اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد
وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا. ویلکم بیک ناظرین کرام. آج سیدنا اویس کنی رضی اللہ عنہ کی ایک دعا جس کے بارے میں آپ نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص ہر فرض نماز کے بعد یہ دعا پڑھے گا اللہ تعالیٰ اسے جنت میں جگہ عطا فرمائے گا، اور اگر وہ جنت میں نہ گیا تو روز قیامت میرا دامن پکڑ لے کہ تم نے کہا تھا تو مجھے تو جنت ہی ملی. یہ میں کلمات اس کے پڑھ رہا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا من لا یطاہرہ طاعتی ولا تدرہ معصیتی فابلی مالا یطاہرہ کا وغفر لی مالا یدرہ کا برحمتی کا یا ارحم الراحمین. یہ دعا ہے، ہم نے آپ دیکھ رہے ہوں گے سکرین پہ بھی دکھا دی ہے، اور انشاءاللہ تعالی میں کوشش کروں گا یہ پرنٹ کرا کے بھی ہم اپنے ناظرین کو پیش کر سکیں. سیدنا عثمان ذوالنورین رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، حاسدین کے لیے اتنی سزا کافی ہوتی ہے کہ وہ دوسرے کی خوشی کے وقت غمگین ہوتے ہیں. ناظرین کرام، اللہ کریم سے دعا ہے اللہ تعالی ہمیں حضور رحمت عالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت اور لامحدود وفاداری نصیب فرمائے. جی یوسف حضرت. منزل عشق کا مینار اویسے کرنی، منزل عشق کا مینار اویسے عاشق سید ابرار اویسے کرنی، عاشق سید ابرار اویسے کرنی، رحمت حق کے طلبگار اویسے کرنی، رحمت حق طلبگار اویسے کرنی، ہم گناہگاروں کے غم خار اویسے کرنی، ہم گناہگاروں کے غم خار اویسے کرنی، ظاہری آنکھوں سے دیدار محمد ہوا
آنکھوں سے دیدار محمد نہ ہوا پھر بھی کرتے تھے بہت پیار ویسے کرنی پھر بھی کرتے تھے بہت پیار ویسے کرنی بخششے کرتے تھے دعا بخشش امت مرحوم کی کرتے تھے دعا طالب احمد مختار ویسے کرانی طالب احمد مختار ویسے کرانی منزلے عشق کا مینار ویسے کرانی اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم.